بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید. میری طرف سے تمام سننے والوں کو جمعت المبارک اور دلی دعاؤں کے ساتھ میرا سب سلام قبول ہو. کل عالم کے انسانوں کو، کل عالم کے جانداروں کو، اور اللہ پاک پروردگار سے دلی دعا ہے کہ جمعت المبارک کے صدقے، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم سب پر کرم کی نظر فرمائیں، ہم سب کی غلطیاں، خطائیں اور گناہ معاف فرمائیں، اور ہم سب کی دلی مرادیں پوری کریں، اور ہماری زندگیوں کو پر رونق، پر مسرت، پر سکون اور آسان بنائیں. آمین یا رب العالمین. صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں. آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں، کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں. اور آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ، اور آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ، میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ پھیلایا ہی نہیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی
سيدنا ومولانا محمد سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے دنیا تے دو جہانا دے مختار آ گئے دنیا تے دو جہانا دے مختار آ گئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد لجپال جی دا رکھوالا اے اونو کون مٹاون والا اے لجپال جی دا رکھوالا اے اونو کون مٹاون والا اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے جڑا توڑ نبھاون والا اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے جڑا توڑ نبھاون والا اے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة والسلام عليك سيدي يا حبيب الله صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة والسلام عليك سيدي يا نور الله صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة والسلام عليك سيدي يا إمام المرسلين صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة والسلام عليك سيدي يا شافي المذنبين صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة والسلام عليك سيدي يا راحة العاشقين صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة والسلام عليك سيدي يا رحمة للعالمين صلى الله عليه وآله وسلم اور الصلاة والسلام عليك سيدي يا خاتم النبيين صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم